की सरज़मीं, राज़ों की सरज़मीं, है सहाबा औलिया की सरज़मीं, है सहाबा औलिया की सरज़मीं, राज़ों की सरज़मीं, राज़ों की सरज़मीं, है सहाबा औलिया की सरज़मीं, है सहाबा औलिया की सरज़मीं, राज़ों की सरज़मीं, राज़ों की सरज़मीं, है सहाबा औलिया की सरज़मीं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल, एक और नया दिन। आज एक बार फिर हम मिस्र में हैं, कायरो में हैं। 7 मार्च है। याद रहे कि हम 4 मार्च की सुबह यहाँ पहुंचे थे। इट मीन्स 3 दिन हम गुजार चुके हैं और आज चौथा दिन है यहाँ पर। पहला दिन कुछ आराम में गुजरा और एक शानदार सुन्नत भरा इज्तिमा हुआ। दूसरा दिन हमने कायरो की ज़ियारतें भी की, उलमाए किराम से मुलाकात की और मुख्तलिफ इस्लामी भाइयों से भी रात देर तक मुलाकातों का सिलसिला रहा। तीसरा दिन हम इस्कंदरिया गए और कमाल का दिन गुजरा, क्योंकि बड़ी अजीम ज़ियारतें की, एक लॉन्ग जर्नी थी, एक मिस्र का दूसरा शहर देखने का मौका मिला। अब तक का जो मेरा एक्सपीरियंस वो ये है कि एक बहुत अच्छा मुल्क है और देखा जाए तो इतना महंगा भी नहीं है। अगर आप इकोनॉमिकल रहते हैं तो आसानी से यहाँ पर, यानी पाकिस्तानी 1 रुपए का, यहाँ का 1 रुपया पाकिस्तानी 10 रुपए के बराबर है। तो बैरून मुल्क में तो बहुत महंगी महंगी करेंसी हो जाती है। रियाल तकरीबन 40-42 रुपए का है, दिरहम भी तकरीबन 43-44 रुपीस का है। मार्च 2020 की बात कर रहा हूँ। तो इस हिसाब से एक बंदा इजीली रह सकता है जो बैरून मुल्क सफर करने वाला है। हलाल खाना मिलता है, ये बहुत अच्छी नेमत है, क्योंकि कई मुल्कों में ज़बीहा के बहुत सारे मसाइल हैं। तीसरा, यहाँ पर माशाल्लाह एक और हमने देखा कि मस्जिदें जा बजा हैं, लोग बहुत फ्रेंडली हैं, फ्रूट यहाँ का बहुत अच्छा है, मौसम भी बिल्कुल पाकिस्तान की तरह है। तो एज सच इतना मुश्किल नहीं है। थोड़ा सा अरबी या इंग्लिश जरूर आनी चाहिए। यहाँ उर्दू बोलने वाले आपको ना होने के बराबर मिलेंगे। पाकिस्तानी मुझे बताया गया कि टोटल मिलाकर 400-500 पाकिस्तानी हैं। 300 अल अज़हर में तकरीबन स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, 200 के करीब या जॉब्स वगैरह करते हैं। तो इतने बड़े मुल्क में सिर्फ 500 पाकिस्तानी हैं, तो ये बड़ी यूनिक बात है। इंडियंस भी थोड़े हैं, तो उर्दू बोलने का यहाँ पर थोड़ा इशू रहेगा। और उसके साथ साथ लोग बहुत फ्रेंडली हैं। जब आप कहते हैं हम पाकिस्तान से हैं तो बड़ी मोहब्बत से मिलते हैं। और चौथी बात, आशिकाने रसूल हैं। मसाजिद के साथ जहाँ जहाँ मज़ारात हैं बड़ा एहतमाम है, बड़ी वेलकम करते हैं। हम रात को देर से गए थे, हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम और हज़रत लुकमान हकीम रज़ी अल्लाह तआला के रोज़े पर मज़ार शरीफ बंद था। हम गए तो उन्होंने हमारे लिए खोल दिया, हमें रिकॉर्डिंग की भी इजाज़त दी। तो वेरी फ्रेंडली, तो ये भी अच्छा है और एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा माशाल्लाह। यानी दोबारा भी आना चाहिए। ये तो हुआ एक टूरिस्ट के तौर पर, एक ज़ियारत करने वाले के तौर पर। अब आता हूँ दावत इस्लामी के पॉइंट ऑफ व्यू से कि यकीनन यहाँ पर बड़ा पोटेंशियल है, क्योंकि हमारा जो बिलीफ है, हमारा जो अकीदा है, हमारा जो मनहज है, पूरा मिस्री माशाल्लाह आशिकाने रसूल का मुल्क है। तो इनसे बात करना, इनको करीब लाना, और ये ज़रूर देखा मैंने कि सारी दुनिया में है और यहाँ भी ऐसा ही है कि बेअमली बहुत है, बेपर्दगी है, और साथ साथ नमाजों से, यानी नौजवान तबका दुनिया में जहां भी है ना, वो ऐसा लगता है कि डे बाय डे गुनाहों की तरफ जाता चला जा रहा है। यहाँ भी बहुत सारे वो काम होते हैं जो नहीं होने चाहिए। तो इससे ये पता चला कि तबलीग दीन की, मदनी काफिलों की, दीन मतीन के काम करने की यहाँ भी बहुत ज़रूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने कुछ मशवरे किए हैं, अरबी मुबल्लिगीन को यहाँ भेजना है। हमारा सूडान यहाँ से बहुत करीब है, ये भी एक मुझे सीखने को मिला कि बाय रोड सूडान जाया जा सकता है। सूडान में दावत इस्लामी के मुबल्लिगीन मौजूद हैं, तो ये भी जहन बना कि सूडान से यहाँ मदनी काफिलों को भेजा जाए। तो इंशाअल्लाह वो दिन आप देखेंगे कि यहाँ हफ्तावार इज्तिमा शुरू हो जाएगा। इंशाअल्लाह यहाँ पर मदनी काम होंगे, अल्लाह ने चाहा तो। हमारे लिए एक प्लस ये है
کہ یہاں بڑی تعداد میں الازہر میں یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹس ہیں، جس میں پاکستانی، انڈین، نیپالی، بنگلہ دیش، اور اس میں بڑی تعداد دعوت اسلامی سے محبت کرنے والے کی ہے. ماشاءاللہ تیار ہیں اسلامی بھائی کہ ہمیں کام دیا جائے. تو انشاءاللہ ہمارے مبلغین میرے ساتھ بھی آئے ہیں، ہم کچھ لوگوں کو پیچھے چھوڑ بھی جائیں گے. آپ دعا بھی کیجیے گا اللہ دعوت اسلامی کو ترقی دے، اور وہ دن آئے کہ انشاءاللہ مصر میں بھی دھوم دھام سے مدنی کام ہو، بلکہ شروع ہو چکا ہے اور ہوگا. مدنی قافلے ہوں گے، مدنی مرکز بھی بنے گا انشاءاللہ. اور یہی میری عرض ہے کہ حرکت میں برکت ہے، سفر وسیلہ ظفر، سفر کرنا چاہیے اور مدنی قافلوں میں سفر کریں گے. اور ہماری وجہ سے ذرا سوچیں نا، ہماری وجہ سے کہیں بھی ایک پودا لگ جائے اور وہ دین بتین کا کام کا پودا ہو اور وہ بڑھتا چلا جائے گا تو کچھ اللہ کے کرم سے ہمیں بھی حصہ ملے گا. تو ایسا کوشش کرتے رہنا چاہیے. تو بہرحال یہ میرا آج میسج تھا، 3 دن کا ایکسپیرینس شیئر کیا. انشاءاللہ وقتاً فوقتاً آپ کو اپڈیٹس دیتے رہیں گے. آج ہمارا انشاءاللہ ارادہ بہت ہی بزرگ ہستی، بڑی پیاری ہستی اور ہم سب کے دلوں کی دھڑکن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نواسہ رسول، ان کا سر اقدس یہاں پر ہے تو وہاں جائیں گے. مقام حسین اسے کہا جاتا ہے. اہل بیت اطہار کے کچھ مزارات ہیں، وہاں جائیں گے. پھر ایک اور عظیم ہستی فقہ کی دنیا میں جو شاہکار شخصیت رہے، عبادت ان کی جب پڑھتے ہیں تو جس کو کہتے ہیں نا کہ عقل حیران ہو جاتی ہے کہ اتنی کتابیں، اتنا علم اور ایسی رقت اور ایسی عبادت. میری مراد امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ان کا روزہ یہاں پر ہے تو انشاءاللہ ان کے دربار میں بھی جائیں گے. اور آج رات کو ہماری ایک یونیک سی ملاقات ہے. یعنی یہ یوں سمجھے کہ کئی جگہوں پر ہونے لگا ہے، اس لیے میرے لیے یونیک نہیں ہے کہ سوشل میڈیا پہ جب ہم ڈالتے ہیں کہ فلاں ملک میں جا رہے ہیں تو مجھے 2 دن پہلے ایک اسلامی بھائی کا میسج آیا اور کہ آپ مجھ سے پلیز رابطہ کریں. ہم نے جب ان سے رابطہ کیا تو وہ ٹیلی فون پر رونے لگ گئے. آئیے پہلے ان کا منظر آپ کو دکھاتے ہیں جب ہماری ان سے ملاقات ہوئی تو ان کی کیا کیفیت تھی. طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ ٹھیک ہے ماشاءاللہ. آئے بیٹھیں. کیا نام ہے آپ کا؟ کیا کرتے ہیں آپ یہاں پر؟ اچھا، ہاسپٹل میں جاب کرتے ہیں. تو کیسا مدنی چینل کو دیکھتے ہیں؟ اچھا، تو کیسے ہمیں پہچان لیا آپ نے، کیسے ہمیں فالو؟ تقریباً 10 سال ہو گیا، 10 سال سے میں مدنی چینل دیکھ رہا ہوں. ماشاءاللہ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے. ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں یا انٹرنیٹ پہ دیکھ رہے ہیں؟ ٹی وی پہ دیکھ. اچھا، نائل سیٹ پہ اللہ تعالیٰ چل رہا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور مجھے سیدھی سی بات ہے، تھوڑی سی شرمندگی ہو رہی ہے کہ میری داڑھی نہیں ہے. اور انشاءاللہ وہ بھی آ جائے گی، وہ بھی آ جائے گی، داڑھی شریف بھی آ جائے گی انشاءاللہ. 9 گھنٹے سے ادھر ہی تھا سر. اچھا، صبح سے ویٹ کر رہے ہیں. تو تقریباً میں آپ سے گزارش ہے میرے لیے دعا فرمائیں. اللہ آپ کو خوش رکھے، آپ کو سلامت رکھے. کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ بہت اتنا میں اپنی فیلنگس کل سے مجھے پتہ نہیں ہے کہ میں کیا کروں. آپ سے بات ہوئی ہے میری اور یقین جانے میرے فیلنگ نہیں بیان کر سکتا سیریسلی سر. اللہ کا شکر ہے. تو کون سے پروگرام مدنی چینل پر آپ سب اللہ کا شکر ہے دیکھ رہے آپ ہو؟ کا پروگرام سر جو دینی آزمائش ہے اس کے بعد تو پھر وہ ایک بات تو نہیں کہنی چاہیے. باقی سب سے پروگرام سے لگتا ہے تو آپ کا تو ماشاءاللہ سارا ہی ٹھیک ہے. تو کیسے پتہ چلا ہم آئے ہوئے؟ فیس بک پہ؟ فیس بک پہ بھی آیا ہوا تھا، پیج بھی لائک ہوئے ہیں، عمران بھائی کی بھی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب یہاں دعوت اسلامی کا کام بھی کرنا ہے انشاءاللہ. میرے لیے جو بھی مجھے 10 سال ہو گیا یہاں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ کا شکر ہے. ساری زیارتیں وغیرہ اللہ بس تو ٹھیک ہے انشاءاللہ. ہمارے دوست ہیں آپ کے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ. جی سارا جو ہے وہ سعودیہ سے یہاں پہ آئے ہیں سر. ٹھیک ہے. ہاسپٹل گروپ ہے سر. اللہ ان کو خوش رکھے، سلامت رکھے. یہ محبت دعوت اسلامی سے، یہ محبت دین سے، اور بہت ماشاءاللہ سیکھ رہے ہیں. یہ مدنی چینل ہے. الحمدللہ تحفہ ملتا ہے ہمیں. ایسا لگتا ہے کہ کئی جگہوں پر گفٹ ملتا ہے. ہم جب جاتے ہیں تو لوگ تیار ہوتے ہیں ہم سے ملنے کے لیے، محبت انتظار کر رہے ہوتے ہیں. تو ان کی جو فیلنگز تھی وہ سارا دن ہی ہمارے ساتھ رہے اور بہت ضد کی کہ آج ہمارے گھر پہ آپ آئیں. تو آج ہم ان کے رات کو گھر پہ جائیں گے اور ہماری نیت یہ ہے کہ ہم نے ان کو یہ کہا ہے کہ آپ، کیونکہ ہم اسٹوڈنٹ سے تو مل چکے، اب آپ ہمیں دیگر پاکستانیوں سے ملائیں. تو انہوں نے اور کچھ پاکستانی جو یہاں جاب وغیرہ کرتے ہیں ان کو جمع کیا ہوگا تو ظاہر ہے ان میں بھی ہم نے مدنی پھول دینے ہیں، ان میں بھی نیکی کی دعوت دینی ہے. تو آج رات ہم وہاں انوائٹڈ ہیں تو انشاءاللہ وہاں بھی جائیں گے. آپ دعا کیجیے اللہ پاک ان تمام اسفار کو، ان کوششوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہم سب کو دین متین کی خدمت کا جذبہ عطا فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.